अस्सलामु अलैकुम। मदीना अरबिक रीडर के छठे क्लास में आप सबका इस्तकबाल है और इस क्लास में हम उसी कायदे की मज़ीद मश्क करेंगे जो हमने इससे पहले पढ़ा है कि दो लफ्ज़ों को मिलाकर जुमला कैसे बनाया जाता है। लिहाजा आज की जो तमरीनात हमारे सामने में आएंगी इस किताब में वो इसी सिलसिले की हैं। उसमें यही सिखाया जाएगा कि जुमला कैसे बनता है। पहले पे अल होता है, दूसरे लफ्ज़ पे अल नहीं होता है। लेकिन आज के तमरीनात में जो अल्फाज इस्तेमाल होंगे वो तशदीद वाले होंगे। लिहाजा तशदीद के सिलसिले में एक अहम बात हमें ये जानना चाहिए कि अगर अल के बाद तशदीद आ रहा है तो अल की जो लाम है वो साइलेंट हो जाती है, उस लाम को हम नहीं पढ़ते हैं। और अगर अल के बाद तशदीद नहीं है तो वो लाम पढ़ा जाता है। मिसाल के तौर पर आप यहाँ पे देख रहे हैं अल कमरू, यहाँ पे लाम के बाद में तशदीद नहीं है, लिहाजा लाम वाज़ेह तरीके से पढ़ा जाएगा। और अशम्सु जो दूसरी मिसाल है इसमें अल के बाद शीन पे तशदीद है, लिहाजा अल नहीं पढ़ा जाएगा और सीधा अलिफ को शीन से मिला देंगे और पढ़ेंगे अशम्सु। इसी तरीके से एक और मिसाल आपको देते हैं कि अद्दीकु, यहाँ भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पे अलिफ लाम जो अल है उसके बाद में तशदीद आ रहा है, दाल के ऊपर तशदीद है, यहाँ भी लाम नहीं पढ़ा जाएगा। अल दी को नहीं पढ़ेंगे बल्कि सीधा अलिफ को दाल से मिलाएंगे और पढ़ेंगे अद्दीकु। इसकी ज़्यादा वजाहत की ज़रूरत इसलिए भी नहीं है क्योंकि आम तौर से लोग कुरान पढ़ना जानते हैं, आप में से अक्सर लोग कुरान पढ़ना जानते हैं और कुरान में हम इस रूल को खूब अच्छी तरह फॉलो करते हैं, लिहाजा मज़ीद वजाहत की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आज के सबक में जिस चीज़ पे फोकस किया गया है वो यही है कि तशदीद वाले अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। कुछ तमरीनात भी इसमें ऐसी आएंगी जिसमें आपको तशदीद और बग़ैर तशदीद के पढ़ना होगा। जहाँ पे तशदीद है उससे पहले अल को लाम को साइलेंट करना होगा और जहाँ पे तशदीद नहीं है वहाँ पे लाम को वाज़ेह तरीके से पढ़ना होगा। तो इस कायदे को जहन में रखें और अब सीधा किताब की तरफ चलते हैं और किताब से कुछ तमरीनात और कुछ मश्क पढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम। सफ़ा नंबर 21 पे मौजूद इन अल्फाज के मानी हमने पिछले सबक में याद किए थे और फिर हमने कहा था कि इसके बाद जो अल्फाज हैं वो तशदीद वाले अल्फाज हैं और अगर तशदीद से पहले अल आ जाए तो लाम को नहीं पढ़ा जाता है, लाम साइलेंट होती है। तो चलिए इन हरूफ की और इन जुमलों की मदद से तशदीद की मश्क करते हैं और इन हरूफ को और जुमलों को पढ़ते हैं और मानी समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला जुमला बल्कि लफ्ज़ जो शुरू हो रहा है वो ये है नजमुन। नजमुन का माना होता है सितारा, एक सितारा या कोई सितारा। आगे अन नजमू, अलिफ के बाद मौजूद लाम को न पढ़ने की वजह यह है क्योंकि तशदीद आ रहा है, अल नजमू नहीं पढ़ेंगे, अन नजमू। अन नजमू का माना होगा सितारा। इंग्लिश में तर्जमा होगा नजमुन अ स्टार, अन नजमू द स्टार। आगे है रजुलुन, रजुलुन एक आदमी, कोई आदमी। अर रजुलु आदमी, इंग्लिश में होगा रजुलुन अ मैन, अर रजुलु द मैन। आगे है दीकुन, दीकुन मुर्गे को बोलते हैं, मुर्गा। दीकुन कोई मुर्गा या एक मुर्गा। अद्दीकु मुर्गा, इंग्लिश में बोलेंगे दीकुन अ कॉक, अद्दीकु द कॉक। एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखें, मॉडर्न अरबिक में तशदीद के नीचे अगर आपको यह हरकत नज़र आती है तो ये ज़ेर माना जाता है, इसको ज़बर न पढ़ें। बहुत सी दफ़ा मालूमात न होने की वजह से इसको ज़बर पढ़ते हैं क्योंकि ये हर्फ के ऊपर है। तशदीद के नीचे अगर है ये हरकत तो इसको ज़ेर पढ़ा जाएगा, लिहाजा ये लफ्ज़ है अद्दीकु द कॉक। अगला लफ्ज़ है तालिबुन, एक तालिब इल्म, कोई तालिब इल्म। अत्तालिबु तालिब इल्म, इंग्लिश में तर्जमा होगा अ स्टूडेंट, द स्टूडेंट। अब आगे जुमले हैं, सीधा इन जुमलों को पढ़ के समझने की कोशिश करते हैं। पहला जुमला है अन नजमु बईदुन, अन नजमु सितारा, बईदुन दूर है। अन नजमु बईदुन द स्टार इज फार। आगे है अर रजुलु वाकिफुन, अर रजुलु आदमी, वाकिफुन खड़ा है। अर रजुलु वाकिफुन आदमी खड़ा है, द मैन इज स्टैंडिंग। नंबर 3 असुक्करु हुल्वुन, असुक्करु हुल्वुन चीनी मीठी है, द शुगर इज स्वीट। नंबर 4 है
الطالب مریضن، الطالب مریضن، طالب علم بیمار ہے. The student is patient. نمبر 5 ہے الدیک جمیل. الدیک کا معنی مرغا، جمیل خوبصورت. الدیک جمیل مرغا خوبصورت ہے. The cock is beautiful. نمبر 6 الدفتر جدید. الدفتر جدید، نوٹ بک، کاپی نئی ہے. دفترو کا معنی ہوتا ہے کاپی یا نوٹ بک. یہاں بھی بہت سی دفعہ اردو کے جاننے والے خاص طور سے جو لوگ ہیں وہ تھوڑا کنفیوزڈ ہوتے ہیں. دفتروں کو بہت سی دفعہ وہ آفس سمجھ لیتے ہیں، تو یہ یاد رکھیں دفتر بولتے ہیں نوٹ بک کو. الدفتر جدید، the نوٹ بک از نیو. نمبر 7 ہے التاجر غنی. آسان جملہ ہے، تاجر مالدار ہے. the merchant is rich. نمبر 8 ہے الدکان مفتوح. الدکان کا معنی دکان ہوتا ہے، مفتوح کھلی ہوئی. الدکان مفتوح، دکان کھلی ہوئی ہے. the shop is open. 3 اور جملے. نمبر 9 الولد فقیر. الولد فقیر، لڑکا غریب ہے. the boy is poor. نمبر 10 ہے التفاح لذیذ. سیب لذیذ ہے. the apple is tasty. آخری جملہ ہے الطبیب طویل والمدرس قصیر. الطبیب طویل، ڈاکٹر لمبے ہیں. والمدرس قصیر، اور استاذ پست قد ہیں، شارٹ ہیں. الطبیب طویل، the doctor is tall and the teacher is short. وہ کا مطلب ہوتا ہے اینڈ. تو اس مشق میں ترجمے کے ساتھ ساتھ جو ایک چیز پہ آپ نے غور کیا ہوگا وہ یہ کہ جتنے الفاظ ہیں اس میں ال والی جو لام ہے وہ نہیں پڑھی جا رہی ہے، کیونکہ اس کے بعد تشدید آ رہا ہے. اب چلتے ہیں صفحہ نمبر 21 پہ. اور صفحہ نمبر 21 پہ وہی مشق ہے جو قاعدہ ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ جہاں پہ تشدید ہے اس سے پہلے لام نہ پڑھیں، اور تشدید اگر نہیں ہے تو لام کو پڑھیں. پہلا لفظ دیکھیں تو بس یہ ریڈ کرنے کا ہے کہ آپ نے اس قاعدے کو کتنا سمجھا ہے. اور پہلا لفظ ہے البابو. یہاں پہ لام کے بعد تشدید نہیں ہے، لہٰذا لام کلیئر پڑھا جائے گا. البابو معنی بھی ہم آپ کو ساتھ میں بتاتے جاتے ہیں، حالانکہ یہ الفاظ ہیں، یہ سارے الفاظ بہت ہی آسان ہیں. البابو کا مطلب دروازہ، the door. التاجر تشدید ہے، ال کو میں نے نہیں پڑھا. التاجر the merchant. النجم the star، ستارہ. القمر چاند، the moon. الدیک مرغا، the cock. الماء پانی، the water. السریر بیڈ، بستر. البیت گھر. المسجد مسجد. الرجل آدمی، مین. السکر چینی، the sugar. الورق کاغذ، پیپر. تو یہاں پہ یہ چیز غور کرنے کی تھی کہ اگر تشدید ہے تو اس سے پہلے لام نہ پڑھا جائے. اب اسی صفحے میں صفحہ نمبر 22 پہ آگے بڑھتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کو جو سوٹیبل سبجیکٹ ہے وہ لگانا ہے. کوئی بھی آپ لفظ لگا سکتے ہیں، جیسے کہ پہلا جملہ ہے ڈیش غنیٌ. ڈیش غنیٌ، غنیٌ کا معنی ہوتا ہے مالدار، رچ. آپ اس کے شروع میں کچھ لگا سکتے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں التاجر غنیٌ، تاجر مالدار ہے. the merchant is rich. آپ کسی کا نام بھی آپ یہاں پہ دے سکتے ہیں کہ خالد غنیٌ، خالد جو ہے وہ مالدار ہیں. نمبر 2 ہے حلو. ڈیش حلو، ڈیش میٹھا ہے یا میٹھی ہے. اس سے پہلے یہاں پہ آپ السکر ذکر کر سکتے ہیں. السکر حلو، چینی میٹھی ہے. the sugar is sweet. اس کے علاوہ کوئی بھی چیز آپ یہاں پہ رکھ سکتے ہیں جو میٹھی ہوتی ہے. آپ التفاح بول سکتے ہیں. التفاح حلو، سیب میٹھا ہے. نمبر 3 ہے ڈیش مریض. ڈیش بیمار ہے. یہاں پہ آپ ڈیش کی جگہ میں الطالب کتاب میں آیا ہوا تھا، الطالب مریض، طالب علم بیمار ہے. the student is sick. یہاں پہ آپ کسی کا نام رکھ سکتے ہیں، کوئی بھی دوسرا لفظ یہاں پہ رکھ سکتے ہیں جو سوٹیبل ہو.
نمبر 4 ہے ڈیش لذیذن، ڈیش ٹیسٹی ہے، لذیذ ہے. یہاں پہ آپ رکھ سکتے ہیں کہ بھئی الشائی لذیذن، چائے ٹیسٹی ہے. الطعام لذیذن، کھانا ٹیسٹی ہے. دا فوڈ از ٹیسٹی. نمبر 5 ہے طویل. طویل کا معنی آپ کو یاد ہوگا لمبا. آپ یہاں پہ بول سکتے ہیں کہ الطبیب طویل، ڈاکٹر از ٹال، ڈاکٹر لمبے ہیں. خالد طویل، خالد صاحب لمبے ہیں. نمبر 6 ہے قصیر. قصیر طویل کا اپوزٹ ہے، پست قد کو بولتے ہیں. جملہ ہو سکتا ہے المدرس قصیر، استاذ پست قد ہیں. کسی کا نام بھی یہاں پہ دے سکتے ہیں. اب صفحہ نمبر 23 پہ دیکھتے ہیں، اور صفحہ نمبر 23 پہ جو مشق ہے وہ کافی انٹرسٹنگ ہے، دلچسپ ہے. اس میں آپ کو دونوں کالم سے ایک ایک لفظ لے کر جملہ بنانا ہے. کالم الف اور کالم با صفحہ نمبر 23 پہ موجود. کالم رائٹ سائڈ والے کالم سے ایک لفظ لیتے ہیں الطالبو. الطالبو کا معنی ہوتا ہے طالب علم. تو آپ اگر غور کریں گے لیفٹ والے کالم میں تو جو سب سے سوٹیبل لفظ آپ کو نظر آئے گا وہ مریضن. تو آپ کہہ سکتے ہیں الطالبو مریضن، طالب علم بیمار ہے. the student is patient. دوسرا لفظ ہے الدکانو. الدکانو، دکان کا معنی ہوا شاپ، دکان. لیفٹ والے کالم سے ایک صحیح لفظ لے کر جملہ بنانا ہے، اور دکان کے لیے جو صحیح لفظ ہے وہ میرے خیال سے مفتوحن ہے. مفتوحن کا معنی ہوتا ہے کھلا ہوا. تو الدکانو مفتوحن، دکان کھلی ہوئی ہے. نمبر 3 ہے التفاح، سیب. سیب کے لیے مناسب لفظ لیفٹ سائڈ میں ہے لذیذن. آپ بول سکتے ہیں التفاح لذیذن، سیب لذیذ ہے. دا ایپل از ٹیسٹی. آگے ہے الماء. الماء کا معنی پانی، اور پانی کو ڈسکرائب کرنے کے لیے اس کالم میں جو مناسب لفظ ہے وہ حارن. الماء حارن، پانی گرم ہے. الماء حارن، پانی گرم ہے. آخری سیکنڈ لاسٹ لفظ ہے الحجرو. الحجرو پتھر کو بولتے ہیں. الحجرو کا معنی ہوا پتھر، دا اسٹون. اور اس کو ہم جوڑ سکتے ہیں ثقیل کے ساتھ. الحجر ثقیل. ثقیل کا معنی ہوتا ہے بھاری، ہیوی. الحجر ثقیل، پتھر بھاری ہے. دا اسٹون از ہیوی. آخری لفظ ہے القلم. قلم، اور قلم کے ساتھ مکسور کو جوڑ کر ہم جملہ بنا سکتے ہیں. القلم مکسور، قلم ٹوٹا ہوا ہے. مکسور کا معنی ہوتا ہے ٹوٹا ہوا، بروکن. دا پین از بروکن. صفحہ نمبر 23 پہ یہ ایکسرسائز تھا، اور نیچے میں کچھ الفاظ ہیں بے حد آسان ہیں. آپ انہیں دیکھ لیں اور یاد کر لیں ان کے معنی، اور اگر یاد ہیں تو ایک بار ریوائز کر لیتے ہیں. حلون آپ کو یاد آیا ہوگا، حلوہ اسی سے آتا ہے، میٹھا. مریضن بہت ہی آسان لفظ، بیمار، پیشنٹ. الدکانو ہندی ترجمے سے ملتا جلتا لفظ ہے، دکان، شاپ. غنی مالدار. طویل ٹال، لمبا. فقیر غریب. قصیر شارٹ، پست قد. التفاح سیب. تو آج کا سبق یہیں تک رکھتے ہیں، صفحہ نمبر 23 تک، اور انشاءاللہ اس کے بعد صفحہ نمبر 24 سے اگلے کلاس میں پڑھیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ. ویڈیو پسند آئے تو اپنے جاننے والوں کو بھی شیئر کریں. اور اس کتاب کی خوبی یہی ہے کہ بڑی آسانی کے ساتھ ایفرٹ لیسلی یہ کتاب آپ کو عربک سکھا دیتی ہے. لہٰذا آپ اپنے جاننے والوں کو، اپنے دوستوں کو بھی یہ ویڈیو شیئر کریں، ان کو بتائیں کہ یہ ویڈیو شروع سے آخر تک دیکھیں. تو امید ہے کہ عربی اتنی سیکھ جائیں گے قرآن سمجھ میں انشاءاللہ آنے لگے گا. خاص طور سے قرآن کی وہ صورتیں جس کی زبان آسان ہیں وہ تو ضرور سمجھ میں آئیں گی انشاءاللہ. خدا حافظ. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں.